अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। रात के ठीक 3 बजे थे। पूरा शहर गहरी नींद में था। सिर्फ एक कमरा जाग रहा था और उस कमरे में बैठा था आरिफ। कमरे की लाइट बंद थी। सिर्फ खिड़की से आती हल्की चांदनी और दीवार पर लगी घड़ी की टिक टिक। आरिफ की आंखों में नींद नहीं थी, बस दर्द था, पछतावा था और एक सवाल, या अल्लाह क्या तू मेरी सुनता भी है? आरिफ पहले ऐसा नहीं था। वो नमाज पढ़ता था, जुमे की नमाज कभी मिस नहीं करता था, लेकिन धीरे धीरे दुनिया ने उसे बदल दिया। दोस्तों की संगत, हलाल हराम की परवाह कम होती गई। नमाज छूटने लगी। फजर तो महीनों से पढ़ी ही नहीं थी। और फिर एक दिन उसकी नौकरी चली गई। जिस पर उसे घमंड था वही उससे छिन गई। लोगों ने कहा किस्मत खराब है, लेकिन उसके दिल ने कहा शायद अल्लाह नाराज है। उस रात वो बहुत टूटा हुआ था। माँ की दवा के पैसे नहीं थे, जेब खाली थी और उम्मीद भी। अचानक मस्जिद से हल्की सी आजान की आवाज़ आई। वो अजान नहीं थी, वो तहज्जुद का सन्नाटा था। उसे अपने दादा की बात याद आई। दादा कहा करते थे, बेटा रात के आखिरी पहर में अल्लाह सबसे नीचे वाले आसमान पर आता है और कहता है, कोई मांगने वाला। ये बात हदीस में आती है। आरिफ के दिल में हल्की सी रोशनी जगी। उसने वज़ू किया, ठंडा पानी चेहरे से टकराया, जैसे गुनाहों की धूल उतर रही हो। नमाज बिछाई और 2 रकात नफल पढ़ने खड़ा हो गया। पहली बार उसकी आवाज़ कांप रही थी। सूरा फातिहा पढ़ते पढ़ते उसकी आंखों से आंसू गिरने लगे। आरिफ सजदे में गया और पहली बार दिल से बोला, या अल्लाह मैंने गलतियाँ की, मैंने नमाज छोड़ी, मैंने तेरी नेमतों की कदर नहीं की, लेकिन तू रहमान है, रहीम है। वो रोता रहा। सजदे में उसे लगा जैसे दिल का बोझ हल्का हो रहा है। उसने कहा, या रब अगर तू मुझे माफ़ कर दे तो मैं फज्र कभी नहीं छोड़ूंगा। उस रात उसने लंबी दुआ की, माँ की सेहत, रिज़्क, हिदायत। आखिर में सिर्फ एक बात कही, या अल्लाह मुझे कोई निशानी दे कि तूने मेरी सुन ली। और फिर वो सो गया आंसुओं के साथ। उसे क्या पता था सुबह उसके लिए क्या लेकर आने वाली है। सुबह की हल्की रोशनी खिड़की से अंदर आ रही थी, लेकिन आरिफ की आंखें भारी थी। वो रात भर रोया था, सजदे में टूटा था और पहली बार सच में तौबा की थी। फजर की अजान हुई। इस बार उसने अनसुना नहीं किया। वो उठा। दिल में अजीब सी शांति थी, जैसे किसी ने अंदर का तूफान थोड़ा शांत कर दिया हो। उसने फजर पढ़ी और नमाज के बाद हाथ उठाए, या अल्लाह अगर तूने मेरी सुन ली है तो मुझे आज कोई इशारा दे। उसका दिल अभी भी डरा हुआ था, लेकिन उम्मीद जगी हुई थी। नमाज के बाद वो माँ के कमरे में गया। माँ कई दिनों से बीमार थी। आज उनके चेहरे पर हल्की सी मुस्कान थी। बेटा आज दिल हल्का लग रहा है। रात को अच्छी नींद आई। आरिफ चौंका, क्योंकि कई हफ्तों से माँ ठीक से सोई ही नहीं थी। उसके दिल में हल्की सी धड़कन तेज हुई। क्या ये नहीं शायद इत्तेफाक होगा? अचानक उसका फ़ोन बजा। स्क्रीन पर एक अनजान नंबर। उसने रिसीव किया। हेलो, क्या आप आरिफ बोल रहे हैं? हमने आपका पुराना CV देखा। हमारी कंपनी में एक पोस्ट खाली है। आरिफ का गला सूख गया। ये वही कंपनी है जहां उसने 6 महीने पहले अप्लाई किया था और कोई जवाब नहीं आया था। क्या आप आज इंटरव्यू के लिए आ सकते हैं? उसकी आंखों में आंसू आ गए। वो फौरन बोला, जी बिल्कुल। फ़ोन कट गया। कमरे में सन्नाटा, लेकिन दिल में हलचल। उसे याद आया रात 3 बजे उसने क्या कहा था, या रब मुझे कोई निशानी दे। आरिफ इंटरव्यू के लिए तैयार हुआ। पुरानी शर्ट पहनी, जूते साफ किए, लेकिन जेब में बस 70 रुपये थे। बस का किराया और वापसी। उसने दिल में कहा, या अल्लाह मैं तेरे भरोसे जा रहा हूँ। रास्ते में बस खराब हो गई। सड़क पर खड़ा आरिफ घड़ी देखता हुआ। इंटरव्यू में सिर्फ 20 मिनट बचे थे। उसके दिल में फिर शैतान ने फुसफुसाया, देखा कुछ नहीं बदला, ये सब तेरा वहम है।
لیکن اس بار اس نے ہار نہیں مانی. اس نے دھیرے سے کہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اسے یاد آیا کہ قرآن میں اللہ فرماتا ہے اور جو مجھ پر بھروسہ کرے اس کے لیے میں کافی ہوں. اس نے پیدل چلنا شروع کیا. دھوپ تیز تھی, پسینہ بہہ رہا تھا, لیکن اس کے قدم رک نہیں رہے تھے. اچانک پیچھے سے ایک کار رکی. عارف تم یہاں؟ وہ اس کا پرانا کالج دوست تھا. سلیم بیٹھو, کہاں جا رہے ہو؟ عارف نے بتایا. سلیم نے بنا کچھ پوچھے اسے آفس تک چھوڑ دیا. دروازے پر اترتے ہوئے عارف نے آسمان کی طرف دیکھا. دل میں ایک آواز آئی, میں نے کہا تھا نا میں تیرے ساتھ ہوں. انٹرویو روم میں 3 لوگ بیٹھے تھے. سوال مشکل تھے لیکن اس بار اس کا دماغ صاف تھا. ہر جواب میں اسے یقین تھا. جب انٹرویو ختم ہوا ایک انٹرویو نے کہا آپ کی آنکھوں میں عجیب سا سکون ہے, ہم آپ کو کال کریں گے. عارف باہر نکلا. دل میں اب ڈر کم تھا, امید زیادہ تھی. شام کو وہ گھر لوٹا. ماں نے پوچھا کیسا رہا؟ وہ مسکرایا, اللہ پر چھوڑ دیا. رات پھر 3 بجے کا سمے آیا. اس بار وہ الارم سے پہلے جاگ گیا. دل خود بخود اٹھ گیا. وضو کیا, جانماز بچھائی اور سجدے میں گر پڑا. یا اللہ, اگر یہ تیری طرف سے جواب ہے تو مجھے صبر دے, اگر یہ امتحان ہے تو مجھے مضبوط کر. آنسو پھر بہنے لگے, لیکن اس بار درد کے نہیں یقین کے. سجدے سے اٹھ کر اس نے دعا ختم کی. فون میں نوٹیفیکیشن چمکا, کانگریچولیشن یو آر سلیکٹڈ. وہ جم گیا, ہاتھ کانپنے لگے. رات کے ٹھیک 3:17 وہی سمے جب اس نے پہلی بار سچ میں اللہ کو پکارا تھا. اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے. یا رب, تو نے سچ میں سن لیا. لیکن اسے ابھی پتہ نہیں تھا یہ صرف شروعات تھی, اصل جواب ابھی باقی تھا. رات کے 3:17 فون کی اسکرین ابھی بھی چمک رہی تھی. کانگریچولیشن یو آر سلیکٹڈ. عارف کے ہاتھ کانپ رہے تھے, آنکھوں سے آنسو لگاتار بہہ رہے تھے. لیکن اس پل اس کے دل میں ایک اور احساس اٹھا, یا اللہ, کیا یہ وہی جواب ہے؟ اس نے فون سینے سے لگا لیا اور سسکتے ہوئے کہا شکر ہے یا رب. صبح ہوتے ہی وہ خوشخبری ماں کو دینے گیا, لیکن دروازہ آدھا کھلا تھا. کمرے میں عجیب سا سناٹا تھا. امی, کوئی جواب نہیں. وہ واپس گیا. ماں بستر پر تھی, آنکھیں بند. دل دھڑکنے لگا. امی اٹھیے, دیکھیے نوکری مل گئی. لیکن ماں کی سانسیں بہت ہلکی تھیں. عارف کا دل بیٹھ گیا. وہ ترنت اسپتال لے کر گیا. ایمبولینس کی آواز, ڈاکٹروں کی بھاگ دوڑ. عارف کرسی پر بیٹھا تھا, ہاتھوں میں تسبیح, دل میں ڈر. اس نے خود سے کہا, یا اللہ, تو نے نوکری دی, اب میری ماں کو بھی شفا دے. اسے یاد آیا قرآن میں اللہ فرماتا ہے, میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق ہوتا ہوں. عارف نے آنکھیں بند کی. یا رب, مجھے تجھ سے اچھا گمان رکھنا سکھا. 6 گھنٹے بعد ڈاکٹر باہر آئے. الحمدللہ, حالت اب استھر ہے, لیکن انہیں لمبے علاج کی ضرورت ہوگی. عارف کی سانس واپس آئی, لیکن ایک نئی پریشانی سامنے تھی. علاج مہنگا تھا. نوکری جوائن کرنے میں ابھی 10 دن باقی تھے. پیسے کچھ بھی نہیں. اس کا دل پھر کانپا. یا اللہ, کیا یہ نئی پریکشا ہے؟ اس رات وہ پھر اسپتال کی مسجد میں کھڑا تھا. گھڑی میں 2:58. اس نے وضو کیا, سجدہ کیا. اس بار اس کی دعا الگ تھی. یا رب, اگر میری ماں کی بیماری میرے گناہوں کا کفارہ ہے تو مجھے صبر دے, اگر یہ تیری رحمت کا ذریعہ ہے تو مجھے سمجھ دے. اس کی آواز ٹوٹ رہی تھی. وہ رو رہا تھا, لیکن شکایت نہیں تھی. اور تبھی اس کے کندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا. وہ اسپتال کا اکاؤنٹ مینیجر تھا. آپ عارف ہیں؟ جی, آپ کی ماں کا علاج ایک چیریٹی فنڈ سے کور ہو گیا ہے. عارف استمبھ, لیکن کس نے؟ مینیجر مسکرایا. نام نہیں بتایا, بس لکھا ہے ایک بندے کی 3 بجے کی دعا کے نام.
اس کے ہاتھ سے تسبیح گر گئی، آنکھوں سے آنسو جھرنے لگے، وہ وہیں بیٹھ گیا۔ یا رب، یہ تو ہے، صرف تو۔ 10 دن بعد نوکری جوائن ہوئی، پہلی سیلری ملی، لیکن عارف بدل چکا تھا۔ اب وہ ہر رات 3 بجے اٹھتا، تہجد پڑھتا۔ نوکری اب گھمنڈ نہیں تھی، نعمت تھی۔ ماں دھیرے دھیرے ٹھیک ہونے لگی۔ ایک دن ماں نے پوچھا، بیٹا تیرے چہرے پر اتنا سکون کیسے؟ عارف مسکرایا، امی مجھے میرا رب مل گیا۔ کچھ مہینوں بعد اسے پتہ چلا جس چیریٹی فنڈ سے علاج ہوا تھا وہ اسی کمپنی کے مالک کا تھا، اور انٹرویو کے دن مالک نے CCTV میں اسے پیدل آتے دیکھا تھا۔ اس کی محنت، اس کی آنکھوں کا سکون سب دیکھ لیا تھا۔ اس نے چپ چاپ اس کی مدد کی، لیکن اصل مددگار کون تھا؟ عارف جانتا تھا، وہ مالک نہیں، وہ ڈاکٹر نہیں، وہ تھا اس کا رب۔ 3 بجے کی دعا صرف شبد نہیں ہوتی، وہ دل کی ایک پکار ہوتی ہے۔ جب انسان سب چھوڑ دیتا ہے اور صرف اللہ کو پکڑ لیتا ہے تو جواب آتا ہے، کبھی ترنت، کبھی دیر سے، لیکن آتا ضرور ہے، کیونکہ اللہ وعدہ کرتا ہے، مجھ سے دعا کرو میں قبول کروں گا۔ رات کے 3 بجے عارف سجدے میں ہے، آنکھوں میں آنسو، لیکن اس بار درد کے نہیں، شکر کے، اور اس کی آواز گونجتی ہے، یا اللہ مجھے ہمیشہ 3 بجے والا بندہ بنائے رکھنا۔ اسکرین دھیرے دھیرے کالی ہوتی جاتی ہے، پیچھے ہلکی تلاوت اور دل میں ایک سکون۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ اگر آپ کو پسند آئے تو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔